रहमान रहीम। अज़ीज़ तलबा, मैं हूं महबूब सत्तार। आज हम सेकंड ईयर के उर्दू के तीसरे लेक्चर के हवाले से बात करने वाले हैं। अभी आपके सामने मौलवी नज़ीर अहमद सबक शाहिद अहमद दहलवी का उसका सफ़ा नंबर 77 मौजूद है। हम पिछले दो लेक्चर्स में पहले दो पैराग्राफ हमने पढ़ लिए थे। पहले पैराग्राफ से पहले खाका क्या है उस पर बात हुई थी। शाहिद अहमद दहलवी और मौलवी नज़ीर अहमद दहलवी साहब का तारुफ था। दूसरे लेक्चर में जो दूसरा पैराग्राफ है उसमें हैदराबाद दक्कन में उनकी खिदमात के वज़ उनके खिताब के हवाले से बात हुई थी और उनके तर्जुमातुल कुरान के हवाले से बात हुई थी। आज हम सफ़ा नंबर 77 की आखिरी दो लाइनें तीसरा पैराग्राफ इस सबक का पढ़ने के लिए जा रहे हैं। मैं शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलवी अहमद हसन साहिब अहसन तफासिर मौलवी नज़ीर अहमद के ख़वेश थे। ये एक शख्सियत का ज़िक्र है यहाँ पर मौलवी अहमद हसन साहब का, जिन्होंने कुरान पाक की तफसीर लिखी थी अहसन तफासिर के नाम से। अहसन तफासिर के नाम से कुरान पाक की तफसीर लिखने वाले मौलवी अहमद हसन, मौलवी नज़ीर अहमद साहब के ये रिश्तेदार थे। ख़वेश कहते हैं रिश्तेदार को। एक दिन मौलवी नज़ीर अहमद के यहाँ बैठे हुए थे। मौलवी अहमद हसन ने देखा कि डिप्टी साहब की कोहनियाँ बहुत मैली हो रही हैं और उन पर मैल की एक तह चढ़ी हुई है। मौलवी साहब से ना रहा गया, बोले अगर आप इजाज़त दें तो झांवे से आपकी कोहनियाँ ज़रा साफ़ कर दूँ। झांवा वो पत्थर होता है जिससे ख़वातीन अपने पाँव वगैरह साफ़ करती हैं। पता नहीं मर्द भी करते होंगे, लेकिन ख़वातीन अक्सर जो हैं वो उससे पाँव वगैरह साफ़ करती हैं। पाँव की मैल वगैरह साफ़ करने के लिए वो इस्तेमाल होता है, उसको कहते हैं झांवा। तो कोहनियाँ देखी मौलवी साहब की, तो कोहनियों पर उसे ऐसा लगा जैसे कि मैल की तह चढ़ी हुई है। तो उसे ना रहा गया और उन्होंने कहा कि आप अगर इजाज़त दें तो मैं ये साफ़ कर दूँ। डिप्टी साहब ने अपनी कोहनियों की तरफ देखा और हंस कर कहने लगे, मियाँ अहमद हसन, ये मैल नहीं है। मैं जब बिजनौर से आकर पंजाबी कटड़े की मस्जिद में तालिब इल्म बना था तो रात रात भर मस्जिद के फ़र्श पर कोहनियाँ टिकाए पढ़ा करता था। बिजनौर हिंदुस्तान का एक शहर है। वहाँ की बात कर रहे हैं कि ये वहाँ से आए जब दिल्ली में एक महल्ला था पंजाबी कटड़े की मस्जिद, महल्ले का नाम है, उसकी मस्जिद में ये तालिब इल्म बने और रात भर मस्जिद के शहन पर कोहनियाँ टिकाए पढ़ा करता था। पहले इन कोहनियों में ज़ख्म पड़े और फिर गिट्टे पड़ गए। लो देख लो, अगर तुम उन्हें साफ़ कर सकते हो तो साफ़ कर दो। उसके बाद अपना वो ज़माना याद करके आप दीदा हो गए और मौलवी अहमद हसन भी रोने लगे। आप दीदा, आप पानी को कहते हैं और दीदा आँखों को कहते हैं। पानी आँखों में भर आना यानी रोने लग जाना। उसके बाद जो है वो अपना ज़माना याद करके रोने लग गए और मौलवी अहमद हसन भी रोने लग गए। लेकिन जी यूँ ऐसे तो नहीं चल के तर्ज़ सुखन आया है, पाँव उस्तादों के दाबे हैं तो फ़न आया है, और नामी कोई बग़ैर मुशक्क़त के ना हुआ, 100 बार अकीक कटा तो तब नगी हुआ। हीरे को भी तराशा जाता है तभी वो हीरा बनता है। तराश से पहले हीरे की कोई हैसियत और औकात नहीं होती। हमेशा उसकी अहमियत उसकी तराश खराश से वो निखरता है, वो संवरता है और उसमें एक निखार आता है और उसमें एक चमक आती है। तो इसी तरह कोई भी इंसान बग़ैर मेहनत के कोई मकाम हासिल नहीं कर सकता। हमारे सामने बहुत सारे लोग ऐसे नामवर मौजूद होते हैं तो हम ये समझते हैं कि जैसे उनको नाम भी जो है वो प्लेट में रख कर जो है वो दे दिया गया है और उनकी इज़्ज़त और शोहरत भी उसी हवाले से। ऐसा नहीं होता। हर शख्सियत के पीछे एक बड़ी मेहनत होती है, हर नाम के पीछे एक मेहनत होती है। भरपूर लोग मेहनत करते हैं तभी कहीं जाके जो है बेमेहनत पे हम कोई जौहर नहीं खुलता। रोशन शर्र तेशा से है खाना फरहाद। तो फरहाद का घर अगर रोशन है तो उसके तेशा की वजह से है, और अगर वो तेशा ना होता तो फरहाद का नाम ना होता, वो इश्क ना होता, वो जनून ना होता। इश्क शौक़ की इंतहा का नाम है कि अगर आपको कोई भी कुछ करना चाहते हैं दुनिया में तो उस हवाले से जब आप मेहनत करते हैं और कोशिश करते हैं
تو آپ پھر بے انتہا محنت کرتے ہیں شوق کے دائرے میں اور شوق کی انتہا کو پہنچ کر، تو اس کا نام عشق عاشقوں نے رکھا ہوا ہے۔ تو اس دنیا کا یہ نظام ہے۔ اور مولوی صاحب بھی ساری رات جو ہے وہ کونیاں ٹکا کر پڑھا کرتے تھے۔ آج کے طالب علموں کے پاس بہت ساری سہولتیں ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے نخرے، ان کے ناز، ان کی ریزننگ کہ جی یہ ہے، جی ہم تو یہ نہیں کر سکتے، جی ہم تو وہ نہیں کر سکتے، ہم تو لوگوں کے پاس تو وسائل ہیں کہ جی ہمارے پاس تو کوئی وسائل نہیں ہیں۔ تو اس زمانے میں دیکھیں کس طرح سے یہ لوگ محنت کرتے تھے، کس طرح سے کوشش کرتے تھے۔ جیسے وہ محاورہ ہے اردو کا کہ ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، کہ ناچنے والا یہ نہیں دیکھتا کہ آنگن سیدھا ہے یا ٹیڑھا ہے۔ اسی طرح جو کام کرنے والا ہے، جو محنت کرنے والا ہے، وہ بھی کام کرتا ہے، محنت کرتا ہے۔ حفیظ جلندری جو کہ بڑی محنت کی، جنہوں نے 7ویں کلاس پڑھ سکے تھے، اس کے بعد غربت کی وجہ سے تعلیم حاصل نہ کر سکے، لیکن اس کے باوجود محنت کی، طرح کے کام کیے۔ ان کا ایک شعر ہے کہ یہ ہے دامن، یہ ہے گریباں، آؤ کوئی کام کریں، موسم کا منہ تکتے رہنا کام نہیں دیوانوں کا۔ جو دیوانے ہیں وہ موسموں کا منہ نہیں تکا کرتے، وہ بس محنت کرتے ہیں، وہ بس کوشش کرتے ہیں۔ آج کل کی نوجوان نسل کی عجیب صورتحال ہے، ایسے چھوئی موئی ہیں کہ ذرا سی بات پر ان کے دل ٹوٹ جاتے ہیں۔ کبھی کسی نے کوئی بات کر دی، استاد نے ڈانٹ دیا، والدین نے ڈانٹ دیا، کوئی گھر میں مسئلہ ہو گیا تو وہ سیدھا جو ہے وہ سوچ میں ہاتھ دیتے ہیں، شکر ہے بجلی نہیں ہوتی، وگرنہ بہت ساری جو ہے وہ معاملات ہمارے یہاں خراب ہو جائیں۔ یعنی یہ ہمارے دل ہیں۔ تو زمانے کو ہم سمجھے نہیں، یہاں زمانہ مشقت کرواتا ہے، اور یہاں یہ کوئی جنت نہیں ہے، یہ ایک پروسیس ہے اور یہ امتحان گاہ ہے، اور اس میں طرح کی مشکلیں انسان کو پیش آتی ہیں، اور انہیں مشکلات کے ساتھ محنت کرنے والے لوگ ہیں وہی عظیم ہیں اور وہی رتبہ پاتے ہیں، اور انہیں کی ہی بات بنتی ہے اور انہیں کا ہی نام بنتا ہے۔ حضرت اقبال کے حوالے سے آپ اگر مطالعہ کریں تو جب وہ انگلستان گئے تو وہاں جرمنی میں بھی صورتحال یہ تھی کہ جی 3 4 گھنٹے تک مسلسل ایک ہی نشست میں پڑھے جا رہے ہیں، نہ پانی پینے کا ہوش ہے اور نہ ہی کھانا کھانے کا ہوش ہے، بس ایک نشست میں بیٹھے ہیں، تو پھر کتاب ختم کر کے اپنے مطالعے سے فارغ ہو کر پھر جو ہے وہ بعد میں کوئی کام کیا کرتے تھے۔ اور یاد رکھیے گا، آدمی اور انسان کے درمیان ایک ذریعہ ہے، اور وہ ذریعہ جو پل کا کام کرتا ہے وہ صرف کتاب ہے اور وہ علم ہے۔ علم سے ہی انسان کی پہچان ہے۔ علم میں محنت کرنے والے، کوشش کرنے والے، جستجو کرنے والے لوگ اس دنیا میں نام کماتے ہیں۔ علم کے علاوہ بھی مختلف میدانوں میں لوگوں نے نام کمائے، تو اس کے پیچھے بھی ان کی بے انتہا محنت، مشقت تھی، کہ یوں اندازہ کریں کہ کونیوں میں گٹے پڑ گئے۔ جس طرح مسجد میں نماز پڑھنے والے لوگ جو زیادہ نوافل وغیرہ کا اہتمام کرتے ہیں اور اللہ کے حضور سربہ سجود رہتے ہیں، ان کے گٹوں میں جس طرح جو ہے وہ پاؤں کے گٹوں میں نشان پڑ جاتے ہیں، اسی طرح ان کے بازو کے گٹوں میں جو ہے وہ کوہنیوں میں نشان پڑے ہوئے تھے۔ ڈاکٹر وحید قریشی نے کہا، اسی حوالے سے ان کا ایک بڑا خوبصورت شعر ہے ڈاکٹر وحید قریشی صاحب کا۔ انہوں نے کہا کہ دل کا کھونا، دل کا رونا، لاکھ عذاب علیم سہی، ہمت ہار کے بیٹھ ہی جائیں، ہم ایسے ناکام نہیں۔ تو اب ہم آ چکے ہیں صفحہ نمبر 78 پر۔ اس کا پہلا پیراگراف ہم نے پڑھ لیا، جس میں ان کے محنت کے حوالے سے بات تھی۔ اب ہم اگلا پیراگراف پڑھتے ہیں۔ مولوی صاحب بڑے فخر سے اپنے بچپن کے مصائب بیان کرتے تھے۔ جس مسجد میں ٹھہرے تھے اس کا ملا بڑا بد مزاج اور بے رحم تھا۔ کڑکڑاتے جاڑوں میں ایک ٹاٹ کی صف میں یہ لپٹ جاتے اور ایک میں ان کے بھائی۔ 7-8 سال کے بچے کی بساط ہی کیا، بساط اوقات، حیثیت۔ صبح یعنی صبح سویرے اگر آنکھ نہ کھلتی تو مسجد کا ملا ایک لات رسید کرتا، لات یعنی پاؤں مارنا، ٹھوکر مارنا، اور یہ لڑکتے چلے جاتے اور صف بھی بیچ جاتی۔ اس زمانے کے طالب علموں کی طرح انہیں بھی محلے کے گھروں سے روٹی مانگ کر لانی پڑتی تھی۔ دن اور گھر بندھے ہوئے تھے۔ انہی گھروں میں سے ایک گھر مولوی عبدالقادر صاحب کا بھی تھا۔ روٹی کے سلسلے میں جب ان کے ہاں آنا جانا ہو گیا تو نذیر احمد سے اوپر کے کام بھی لیے جانے لگے، مثلاً بازار سے سودا سلف لانا،
मिसाला पीसना, लड़की को बहलाना। लड़की बड़ी ज़िद्दन थी, यानी ज़िद करती थी, उनका कूल्हा तोड़ती और उन्हें मारती पीटती रहती। कूल्हा तोड़ना मुहावरा है जिसका मतलब है थका देना। एक दफ़ा मिसाला पीसते में मिर्चों का भरा हुआ डब्बा छीन कर उनके हाथ कुचल डाले। कुदरत की सितम ज़रीफ़ी देखिए कि यही लड़की आगे चलकर मौलाना की बीवी बनी। सुभान अल्लाह, मौलाना की तो प्रैक्टिस हो गई होगी, वो तो शुरू से ही यानी बचपन से जो इस तरह की थी तो वो फिर यूज़ टू हो गए थे। मेरा कहने का मतलब ये था कि आप ज़रा देखें, ये भी एक रवैया है कि ओरिजिनल आप आदमी के पास छुपाने के लिए कुछ नहीं होता, ज़ाहिर करने के लिए कुछ हो या ना हो, लेकिन उनके पास छुपाने के लिए कुछ नहीं होता। नौ दौलतें जो हैं वो, या नया इक़्तिदार हासिल करने वाले, दौलत हासिल करने वाले, और इसी तरह जो है वो बाकी मामलात में जो लोग गुर्बत से और मायूसी और तंगदस्ती से आगे बढ़ जाते हैं, जब वो अपना मकाम हासिल कर लेते हैं तो फिर उसके बाद उनकी जो टौर ही वक्री होती है और उनके अंदाज़ ही निराले होते हैं, और वो यही बावर कराते हैं कि हम जी नस्ल दर नस्ल जो है वो नवाब दर नवाब थे और हमारे बाप दादा ये करते थे वो करते थे, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो ये भी कम्प्लेक्स है, एहसास कमतरी है कि इंसान जो अपनी मेहनत से नाम कमाता है तो उसको क्या ज़रूरत है, अपने नाम से पहचान होनी चाहिए। ख़ानदान आबा अजदाद से जो है वो क्या पहचान, यूँ तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। इंसान की अपने नाम से पहचान होनी चाहिए, उसने क्या हासिल किया है ये काफ़ी है। और देखें वो अपने मसायब, इसीलिए जो बचपन के मसायब थे वो बयान करने से घबराते नहीं थे बल्कि फ़ख्र करते थे। और हकीकत यही है कि देखें जो आदमी गुर्बत में, मायूसी में, तंगदस्ती में, परेशानियों में मेहनत करता है तो उसको उस मेहनत पर फ़ख्र और मान होना चाहिए, और उसे ये लोगों को भी बावर कराना चाहिए कि हमने जी इतनी मायूसियों में और इतनी तारीकियों में हमने जो है वो मेहनत का चिराग जलाकर जो है वो अपना नाम कमाया है और नाम बनाया है। हफीज़ होशियारपुरी ने भी इसी तरह कहा था कि हफीज़ अहले ज़ुबान कहाँ मानते थे, बड़े ज़ोरों से मनवाया गया हूँ। तो यहाँ दुनिया में अपना नाम मनवाने के लिए मेहनत करना पड़ती है, कोशिश करना पड़ती है। और हर इंसान, देखें तमाम इंसान गरीब हैं, क्योंकि जो कुछ उनके पास है वो उनका अपना नहीं है, वो अल्लाह का है, किसी का दिया हुआ है। तो जो चीज़ किसी की दी होती है तो वो किसी की होती है, हमारी अपनी नहीं होती। हमारी सांस भी अपनी नहीं है, हमारी ज़िंदगी अपनी नहीं है। दौलत आज है कल नहीं है। आप तारीख़ का मुताला करें, बड़े बड़े शहनशाह जो हैं वो भीख मांगते हुए नज़र आए। आप 1857 की तारीख़ ही पढ़ लें, बहादुर शाह ज़फ़र का सारा ख़ानदान, बाद में ज़कात के पैसे लोग उनको दिया करते थे। शहज़ादियाँ लोगों के उतरे हुए कपड़े पहना करती थी, जो ऐसे ही फेंक दिए जाने वाले कपड़े होते वो ओढ़ा करती थी, वो पहना करती थी। और शहज़ादे जो हैं वो गलियों में निकल कर भीख मांगा करते थे। ये कुदरत के का निज़ाम है सारा। तो इसलिए किसी बात पर फ़ख्र और गरूर नहीं बनता। जो सर पे ताज सिकंदर भी हो तो दुनिया में बशर को चाहिए कि हरगिज़ न सर उठा के चले। उसके बाद यहाँ जो मस्जिद के मौलवी साहबान होते हैं, मुल्ला एक टर्म है, मौलवी को ही कहते हैं, तो उनके रवैये के बारे में भी बात है कि वो किस तरह से गरीब बच्चों के साथ किस तरह का बर्ताव किया करते थे, आजकल भी किया करते होंगे। वो उनका मौक़िफ़ ये होता है कि जी हम ये सारा तरबियत के हवाले से करते हैं, फ़ी ज़माना अगर कोई तब्दीली आ गई हो तो हमें उसकी ख़बर नहीं, लेकिन जो है हमारे पास जो ख़बरें पहुंचती रहती हैं, बसा औक़ात हम ख़बरों के ज़रिए, टीवी के ज़रिए और सोशल मीडिया के ज़रिए जो हम ये देखते हैं, तो इस तरह के रवैये आज भी मौजूद हैं कि ये लोग तशद्दुद करते हैं, मारते पीटते भी हैं, लेकिन जो है वो उसके बावजूद दीन पढ़ाते हैं। और शायद यही मार पीट जो है वो उनकी तरबियत के लिए भी काम आती हो, ये उनका मौक़िफ़ हो सकता है। अब एक और भी मसाइल हैं, गरीब माशरों के बड़े मसाइल होते हैं, ख़ुसूसन जो हैं वो मदरसे चलाने वाले साहिबान और मस्जिद चलाने वाले साहिबान, कुरान पाक पढ़ाने वाले लोग जो हैं बच्चों को, वो लोग दूसरों की इमदाद पर गुज़र बसर करते हैं, गुज़र औक़ात करते हैं। उनकी हिम्मत होती है। कुछ लोग हमने ऐसे भी मौलवी साहिबान देखे जो सारी ज़िंदगी लोगों से मांग मांग के बच्चों को, मदरसे के बच्चों को खिलाते हैं, पालते हैं, लेकिन अपने लिए कुछ भी वो नहीं बनाते।
یہ ان کی عظمت ہے اور اللہ کے ہاں ان کے لیے جو ہے وہ اس کا اعزاز یقیناً موجود ہوگا۔ تو غریب معاشروں میں خصوصاً مسجدوں میں اور مدرسوں میں اس طرح کے معاملات ہیں۔ موجودہ حکومت نے جو ہے وہ مدرسوں کو اپنی تحویل میں لے کر ان کا وظیفہ مقرر کرنے اور ان کو پیسے دینے کے حوالے سے پالیسی کا اپنا اعلان کیا تھا، پتہ نہیں اس پالیسی کا کیا بنا۔ بہرحال یہ اچھا اقدام ہے۔ تو اسی طرح یہ مسجدوں میں جو ہے وہ لوگوں کے گھروں سے چیزیں لے کر کھانا لے کر جو ہے وہ پیٹ پالتے رہے، مولوی نذیر احمد بھی ان لوگوں میں شامل تھے۔ اس کے علاوہ دیکھیں معاشرے یہ جو ادب ہے، ادب میں جتنی بھی اصناف ہیں ان میں دیکھیں کہ جملوں میں، پیراگرافس میں، باتوں باتوں میں معاشرے کے رویے ظاہر کیے جاتے ہیں اور معاشرے کی مجموعی نفسیات جو ہے وہ ہمارے سامنے آ جاتی ہے۔ تو اسی طرح جو ایک اور بھی رویہ سامنے آیا ہمارے معاشرے کا کہ جو مدرسے کے بچے روٹیاں لینے جاتے ہیں یا کسی اور امداد کے لیے مختلف گھروں میں جاتے ہیں تو ان کے ساتھ وہ گھر والے بھی اوپر کے کام لیتے ہیں، جو کہ میرے خیال میں سراسر ناجائز ہے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اب ہم اگلے پیراگراف کی طرف بڑھتے ہیں۔ مولوی نذیر احمد بڑے غیور آدمی تھے۔ غیور آدمی تھے یعنی غیرت مند تھے۔ حدیث شریف ہے کہ اللہ غیور ہے اور غیور کو پسند کرتا ہے، اور حضرت اقبال نے فرمایا غیرت ہے بڑی چیز جہاں تگ و دو میں، پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا۔ دارا جو کہ ایران کا بادشاہ گزرا ہے، فقیروں کو مطلب فقیروں کو بادشاہ بنا دیتی ہے۔ غیرت وہ چیز ہے۔ غیور آدمی جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا، وہ پھر محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے کہ میں کسی بھی حوالے سے کسی دوسرے کا محتاج نہ رہوں، اور کسی بھی حوالے سے جو ہے وہ میں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلاؤں، کسی کا احسان نہ لوں۔ یہ غیور آدمی کی نشانی ہوتی ہے۔ وہ بھوک سے مر جاتا ہے لیکن اس کے باوجود وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا، اور یہی دین کی فلسفی ہے اور یہی اسلام کی فلسفی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے زیادہ انسانی نفسیات کی تکمیل میں غیرت کو اجاگر کیا اور کہا کہ یہی غیرت ہے جو کہ انسان کو اللہ کی پہچان کراتی ہے، کیونکہ انسان اسی سے اپنے وصف سمجھتا ہے، اپنے وصف جانتا ہے اور دوسروں کے وصف بھی جانتا ہے۔ اسی لیے وہ غیور آدمی اپنی زندگی میں بہت محنت کرتا ہے اور کوشش اور جستجو کرتا ہے۔ سسرال والے خاصے مرفع الحال تھے، مرفع الحال تھے، خوشحال تھے، مال و دولت رکھتے تھے، مگر انہوں نے اسے گوارا نہیں کیا کہ سسرال والوں کے ٹکڑوں پر پاڑھ رہے ہیں۔ ماشاءاللہ جی، یہ ان پر بوجھ بننے کے بجائے یہ ان کا رویہ تھا کہ ان پر بوجھ نہ بنا جائے۔ آج کل تو نوجوان ہمارے اس طرح کے شاہین اور اس طرح کے ہیرو ہیں کہ جو اسی بہت کم ہیں لیکن ہیں، پھر بھی اسی دھیان میں رہتے ہیں کہ کوئی ایسا سسرال مل جائے کہ جس کے گھر میں پڑے رہیں۔ جیسے ایک شاعر نے کہا تھا کہ جی میں نے لکھے اس کو سارے خط مذاق ہی مذاق میں، مزے سے ہو گئی بسر مذاق ہی مذاق میں، پڑے رہے پھر ان کے گھر مذاق ہی مذاق میں۔ تو اسی طرح مذاق میں یا ویسے وہ چاہتے ہیں کہ بس ایسے سسرال ملیں جن کے گھر پڑے رہیں اور ہماری زندگی گزر جائے، لیکن یہ ایسے تھے۔ اور کوئی بھی غیور آدمی جو ہے وہ اس چیز کو برداشت کبھی نہیں کرتا کہ کسی عزیز رشتہ دار یا کسی بھی انسان کا وہ محتاج ہو۔ جب ان کی شادی ہوئی تو غالباً 15 روپے کے ملازم تھے، اس وقت کے 15 روپے، اسی میں الگ ایک کھنڈلا لے کر رہتے تھے۔ کھنڈلا ٹوٹا پھوٹا مکان۔ میں نے بڑی بوڑھیوں سے سنا ہے کہ ان کے گھر میں صرف ایک ٹوٹی ہوئی جوتی تھی، کبھی بیوی ان لیتروں کو ہلگا لیتی، کبھی میاں لیتروں کو ہلگا لینا لٹکا لینا، پاؤں میں پہن لینا، کیونکہ وہ ٹوٹی پھوٹی جوتی تھی۔ تو یہ حالت تھی، اس کے باوجود بھی انہوں نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائے۔ آج ہم بڑے بڑے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ گھر میں سب کچھ ہوگا لیکن اس کے باوجود بھی دوسروں سے مانگنے میں انہیں بالکل آر نہیں ہوتی، اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ اسی طرح مانگے تانگے سے گزارا کرتے رہیں۔ آج گھر میں تمام سہولتوں کے باوجود کسی سے کوئی حال پوچھیں تو وہ ہزار رونے لگ جاتا ہے۔ جو موجود ہے اس پر کبھی شکر نہیں کرتا اور جو نہیں ہے اس کا شکوہ کرتا رہتا ہے۔ یہ عمومی رویے ہیں انسانوں کے، جس کی وجہ سے گھروں میں بے برکتی ہوتی ہے اور انسان محنت سے کتراتا ہے۔ یاد رکھیے گا، محنت سے کترانے والے انسانوں کو دوسروں کا سہارا لینا پڑتا ہے، اور جو دوسروں کا سہارا لیتے ہیں وہ کبھی ترقی کی راہ پر تو چلتے رہتے ہیں لیکن منزل کبھی حاصل
نہیں کر سکتے۔ اس لیے عزیز طلباء، ہمیں چاہیے کہ ہم غیرت کو اپنی فطرت اور اپنا وتیرہ بنائیں، ہم اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے محنت کریں، کوشش کریں، جستجو کریں۔ تمام تر ناکامیوں کے باوجود، تمام تر مسائل کے باوجود ہمیں اپنا راستہ جو ہے وہ خود بنانا ہے اور خود طے کرنا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس سبق سے اس طرح کے معاملات سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہ حافظ۔